भेजा खुदा ने आपको एहसान कर। 12 रबीउल अव्वल आज की सुबह वो सुबह बहारा है जिसके इंतज़ार में कायनात ने करोड़ साल गुजारे। हर सू चर्चे हैं कि आज दुआए खलील अलैहिस्सलाम और नवीद मसीहा अलैहिस्सलाम मुजस्सम बनकर ज़ाहिर होगी। वो हस्ती दुनिया में तशरीफ़ लाने वाली है जिनके आते ही शिर्क और जुल्म का खात्मा हो जाएगा। नौ मौलूद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए तो फ़ज़ाए हिजाज क्या अर्ज़ो समा मुस्कुराए। बहरोबर अर्शो कुर्सी दश्तो जबल गर्ज मुकम्मल फ़िज़ाए कायनात में मुसर्रत और खुशी की लहर तोड़ गई। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना हबीबना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। तरक्की और उरूज के दरवाजे खुल गए, कुफर की घटाएं छट गईं और अदयान बातिला की नब्ज़ें छूट गईं। शैतान इब्लीस मायूसी के आलम में आहो बका करने लगा। आलम इंसानियत के मुर्दा दिल को नई जिंदगी की नवीद मिली। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद मुक़द्दसा मुबारक हो। हर एक की जो बिना है लक़द जाकुम रसूल, लक़द जाकुम रसूल। इस्लाम का में उम्र गुजारे की। वालिदा माजिदा ने विलादत के वक्त एक नूर देखा जिससे शाम के महल्लात रोशन हो गए। एक रवायत में है कि बसरा के महल रोशन हो गए। सीरत इब्ने हशाम में मज़कूर है। सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पेट में आए तो मुझे ख्वाब में बशारत दी गई कि तुम्हारे शिकम अतहर में सैयदुल उमम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जब वो पैदा हों तो यूँ कहना मैं हर एक हासद के शर से इस बच्चा के लिए खुदाए वाहद की पनाह चाहती हूँ और उनका नाम मुहम्मद रखना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारिक वसल्लम। जब सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो इंतहाई पाक साफ थे, जिसमें अतहर पर कोई आलाइश और गंदगी ना थी। दादा सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने 7वें दिन अकीका की एक शानदार दावत की जिसमें तमाम कुरैश शरीक हुए। नाम का तअय्युन तो पहले ही हो चुका था, यानी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि वसल्लम। अब इसका ऐलान भी हो गया। सुबैबा ने आपके चचा अबू लहब को विलादत मसूद की बशारत दी तो अबू लहब की तरफ से उन्हें आज़ादी का परवाना मिला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा के बाद कुछ दिन तक सुवैबा ने दूध पिलाया। बड़े होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका बड़ा इकराम फरमाते और हिजरत के बाद भी मदीना मुनव्वरा से उन्हें हदिये कपड़े भेजते और उनके कबूल इस्लाम में मुख्तलिफ अकवाल हैं। अरब का दस्तूर था कि कस्बात के लोग बच्चा पैदा होते ही देहात में उनकी परवरिश का इंतज़ाम करते। कबीला हवाज़न की 10 औरतों का एक काफ़िला इसी मकसद के लिए मक्कातुल मुकर्रमा आया। सबकी ख्वाहिश थी कि किसी अमीर घराने का बच्चा मिले ताकि इससे इनाम व इकराम भी खूब मिले। नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम समझकर किसी ने ना लिया और यही उनकी महरूमी थी। अम्मा हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का सितारा चमक रहा था। तकदीर ने इशारा किया, हलीमा सादत दारैन छोड़ कर न जा, इस बाबरकत बच्चे को ले ले, इसके नाम से तेरा नाम रहेगा। इसकी अम्मा बनकर दीनों दुनिया की इज्जतें लूट ले। अम्मा हलीमा की तो गोया तकदीर जाग उठी। आज हम उन औरतों के नाम तक नहीं जानते मगर मासूम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश ने हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को चमका दिया। हवाज़न का कबीला
فصاحت و بلاغت میں مشہور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے، میں تم سب سے فصیح تر ہوں گا کیونکہ میں خاندان قریش سے ہوں اور میری زبان بنی سعد کی زبان ہے۔ بنو سعد حوازن کا ہی قبیلہ ہے۔ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اس قبیلہ سے تھی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ۔ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کمزور جان کر اور آپ کی اونٹنی کی لاغری دیکھتے ہوئے کسی نے آپ کے لیے دروازہ نہ کھولا، لیکن آپ سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے کاشان اقدس پر تشریف لائیں اور آپ کا مقدر چمک اٹھا۔ سیدہ حلیمہ سعدیہ نے امید برکت پر مولود مسعود کو لیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر برکتوں کا دروازہ کھول دیا۔ نن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اماں حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ایک اور بیٹے عبداللہ بھی دودھ پیتے تھے۔ اماں کہتی ہیں کہ دودھ کی کمی تھی اور عبداللہ کے بھوکا رہنے کی وجہ سے ہم خود بھی نہیں سو سکتے تھے، مگر سعید بچے کے گود میں آتے ہی سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی چھاتی دودھ سے بھر گئی۔ معصوم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے بھائی عبداللہ نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا۔ کمزور اونٹنی کے تھن بھی دودھ سے بھر گئے۔ اماں حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے شوہر سے کہا، خدا کی قسم یہ تو بہت مبارک بچہ ہے۔ ننھے شاہ سوار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے کمزور سواری بھی سب سواریوں کو پیچھے چھوڑ گئی۔ مکہ المکرمہ سے نکلنے کے بعد وادی السرر میں پہلا قیام ہوا۔ ہم جھولیوں نے تعجب کیا، کہنے لگیں یہ وہی حلیمہ، اس کے شوہر، اس کے سواری؟ حیران ہو کر پوچھنے لگیں، اے حلیمہ کیا ہوا، یہ وہی سواری ہے؟ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا، اللہ کی قسم جتنے بھی بچے تھے ان میں سب سے بہترین اور مبارک بچہ مجھے مل گیا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ آ گئے دارین کے سرور حلیمہ سعدیہ، نور سے روشن ہے تیرا۔ سرزمین بنو سعد قحط سے متاثر تھی، مگر سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بکریاں شام کو خوب سیر ہو کے آتیں اور ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لاتے ہی بنو سعد کے گھر مشک کی خوشبو سے مہکنے لگے۔ بیمار لوگ آتے، تکلیف والی جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ رکھتے تو تکلیف دور ہو جاتی۔ بیمار جانور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھ کے چھوتے ہی تندرست ہو جاتے۔ خیر و برکت کے ان کرشموں کا 2 سال تک بنو سعد نظارہ کرتے رہے۔ 2 سال پورے ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دودھ چڑھایا گیا تو ایسے لگتا تھا کہ آپ 4 سال کے ہیں۔ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو والدہ ماجدہ کے حوالے کرنے مکہ المکرمہ کی طرف روانہ ہوئیں تو دل میں ایک خیال تھا کہ جدائی کیسے برداشت ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جدائی کا تصور تک برداشت نہ تھا۔ مکہ مکرمہ میں اس وقت ایک وبا پھیلی ہوئی تھی اور اماں حلیمہ کو حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوبانہ اداؤں سے مزید لطف اندوز ہونے کا کچھ بہانہ ہاتھ آ گیا۔ اصرار کیا کہ اس در یتیم کو چند دن اور ہمارے پاس رہنے دیا جائے تو سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا نے درخواست قبول کر لی اور یوں اماں حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا خوشی خوشی میرے کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر اپنے وطن دوبارہ تشریف لے آئیں۔ نور سے معمور چہرہ، 4 سو بابانیاں، بن دیے کے روشنی، شب بھر حلیمہ سعدیہ،
دستی دور کرنے آ گئے ہیں مصطفیٰ، تنگ دستی دور کرنے آ گئے ہیں مصطفیٰ، برکتوں کا مرکز و محور حلیمہ سعدیہ، نور سے روشن ہے تیرا